السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ پیارے پاکستانیوں، آج ہم تھوڑی سی ٹاپک سے ہٹ کے بات کریں گے اور ہم بات کریں گے جو ریسنٹ سچویشن چل رہے سیلاب اور مختلف امتحانات جو ہمارے پاکستانیوں کو آج کل درپیش ہیں۔ ملک کے مختلف علاقوں میں، خاص طور پر نارتھرن ایریاز میں، ہمارے بھائی، ہماری بہنیں، ہمارے بچے، ہمارے بزرگ، ہر طرح کے انسان انکلوڈنگ اینیملز اور اس علاقے کا انوائرمنٹ سارا آزمائشوں کی زد میں ہے۔ ہم صرف امداد کے لیے، وہاں پہنچنے کے لیے، ان کے لیے نعرہ بازی کرنے کے لیے، ان کے لیے فنڈز اکٹھے کرنے، یہ کام بڑے اچھے کام ہیں، ہم کر رہے ہیں اور ہر کوئی ایک دوسرے سے بڑھ چڑھ کے اس میں حصہ لے رہا ہے۔ دیٹس all good and very much important as well، اور ان کو ہمیں داد بھی دینی چاہیے جو اس مشکل کی گھڑی میں ان لوگوں کے ساتھ کھڑے ہیں، ان کے بازو بند رہے ہیں، ان کو ہر طرح کی سہولیات مہیا کر رہے ہیں۔ لیکن اس کے ساتھ ساتھ ان کو ہمیں اپریشیٹ بھی کرنا چاہیے۔ اور سب سے موسٹ امپورٹنٹ بات کیا ہے؟ وہ ہے کہ ہمیں اپنے گریبانوں میں جھانکنا چاہیے۔ اگر ہم تھوڑے سے پاسٹ میں جائیں، سب سے پہلے ہم پہ کیا آیا؟ زلزلے۔ اگر ہم تھوڑا سا سوچ لیں، زلزلے ہم پہ آئے، اس کے بعد طوفانی ہوائیں، ایسی ہوائیں جس کی وجہ سے چھت اڑ گئے گھروں پہ، ہمارے نظام زندگی کو درہم برہم کر دیا۔ ہر سائڈ پہ ہمارے جو ملک کے عوام تھی وہ سارے اس سے بڑے پریشان ہوئے۔ تو آیا بحیثیت پاکستانی اور بحیثیت مسلمان، کیونکہ سب سے پہلے ہم مسلمان ہیں، پاکستان میں میجارٹی مسلمانوں کی ہے، ہمارا یہ عقیدہ ہے، ہم یہ مانتے ہیں، ہمارا یہ ایمان ہے کہ یہ سب کچھ کرنے دھرنے والی ذات ایک اللہ کی ذات ہے۔ تو ہم کیوں نہ اس سے مانگیں، اس کی طرف کیوں نہ رجوع کریں۔ ہم دعائیں کرتے ہیں، اچھی بات ہے، کرنی بھی چاہیے، لیکن وظائف کے ساتھ ساتھ، دعاؤں کے ساتھ ساتھ ہمیں اپنے اعمال کی اصلاح بھی کرنی چاہیے۔ یہ آج کا ایک امپورٹنٹ میں آپ لوگوں کو میسج دینے کی کوشش کر رہا ہوں کہ ہم اپنے اعمال کی طرف دیکھ کے کسی اور کو چھوڑیں، سب کو ایک سائڈ پہ کر کے میں صرف اپنے آپ کو دیکھوں، میں اپنے آپ کو درست کروں۔ کیا کل یا آج سے پہلے میں جو اعمال کر رہا تھا وہ میرے دین کے مطابق تھے؟ وہ میرے پیارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے زندگی کے مطابق تھے؟ اللہ تعالیٰ کے فرمان کے مطابق تھے؟ اگر تھے تو اس کو مجھے کنٹینیو کرنا چاہیے اور اس میں مزید بہتری لانی چاہیے۔ اگر اس سے کوئی ڈیویٹ کر رہا تھا، عبادات بھی ہم نے کمپلیٹ سارے کے سارے کرنے ہیں، لیکن اس کے ساتھ ساتھ سب سے موسٹ امپورٹنٹ ہے اخلاق۔ فار ایگزامپل، جھوٹ کو آج کے بعد میں اپنے ساتھ یہ عہد کرتا ہوں، یہ وعدہ کرتا ہوں، ہر کوئی اپنے ساتھ کرے، باقی سب کو چھوڑو، اپنے ساتھ یہ عہد کرے کہ آج کے بعد میں جھوٹ ہرگز نہیں بولوں، ہرگز نہیں بولوں گا، بالکل بھی نہیں بولوں گا۔ آج کے بعد میں کسی سے وعدہ کروں گا تو وعدہ خلافی نہیں کروں گا۔ میں کوئی کسی کے ساتھ معاملہ کروں گا تو اس معاملے میں دوسرے انسانوں کی نفع بھی دیکھوں گا، اپنی نفع کے ساتھ ساتھ۔ میں اپنے اعمال کی اصلاح کروں گا، میں اپنے ارد گرد کے جتنے معاشرے کے لوگ ہیں، وہ میرے رشتہ دار ہیں، میرے ہمسائے ہیں، میرے عزیز و اقارب ہیں، میرے دوست احباب، ہر کوئی ہے، اس سے میں نیکی کروں گا۔ آج کے بعد میں سارے عبادات کو منعن مکمل کرنے کی ایٹ لیسٹ کوشش کروں گا۔ تو یہ میں آج اپنے ساتھ ایک وعدہ عہد کروں، کیونکہ اگر ہم دیکھیں تو یہ اللہ تعالیٰ کے امتحان کے ساتھ ساتھ اللہ تعالیٰ کی
ایک طرح سے عذاب ہم پہ اوپر نہ ہو، کیونکہ وہاں پہ جب نیر کی طرف خاص طور پہ ہم دیکھتے ہیں سیلاب کی وجہ سے گھر بار لٹ گئے، خاندانوں کے خاندان اجڑ گئے، جو لوگ جو بھائی جو وہاں پہ موجود ہے، جنہوں نے وہاں کا وزٹ کیا، جنہوں نے وہاں پہ امداد فراہم کی، جو عینی شاہدین ہیں، ان سے تھوڑا آپ پوچھ لیں، ان کو بہت بہتر طریقے سے پتہ ہے جو حالات ہے وہ بیان کرنے کے قابل نہیں۔ وہاں پہ خاندان تو کیا ساتھ ساتھ جتنے بھی جانور تھے ان کو کتنا نقصان ہو، ہسپتال ختم ہو گئے، پولیس اسٹیشنز، گھر، روڈز، حتیٰ کہ وہاں پہ نظام زندگی بالکل درہم برہم ہو گئی۔ اس کے بعد کشمیر کی طرف ہم دیکھیں، گلگت بلتستان کو دیکھیں، تو اس سے بھی اگر ہم سبق نہ حاصل کر سکیں اور ہم اپنے اعمال کی طرف نہ دھیان دے سکیں تو ہماری اس سے زیادہ بدقسمت اور کوئی نہیں۔ اس لیے خدا را ہم سب اپنے حال پہ رہیں گے۔ اگر آج کسی اور کی باری ہے تو کل کو میری باری ہے۔ اللہ کی پکڑ بہت ہی ہر چیز کو احاطہ کرنے والی ہے اور بہت زیادہ خطرناک ہے۔ اللہ تعالیٰ رحمان اور رحیم کے ساتھ قہار اور جبار بھی ہے۔ تو بھائیو دوستو، میرے ہم وطنوں، آج ہم اپنے ساتھ ایک عہد کر لیں، جتنے بھی لوگ انسانی ہاتھ میں شہید ہوئے، اللہ تعالیٰ ان کے درجات بلند کرے، ان کو اللہ تعالیٰ غریق رحمت کرے اور جنت الفردوس میں اعلیٰ مقامات نصیب کرے، اور جلد از جلد بحالی میں اللہ تعالیٰ ہماری مدد کرے اور اس طرح کے آنے والے امتحانات ہم سے ٹال لے۔ ہمارے حال پہ اللہ رحم کرے، آمین ثم آمین، والسلام۔